बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तफसीर सूरत अल-कहफ कोर्स में आप सबको खुशामदीद, अहलन व सहलन, मरहबा। अल्हम्दुलिल्लाह से हमारी 31 यानी कि 31 आयात हो चुकी थी तफसीर के साथ, और पहली 10 हिफ्ज़ भी हो चुकी थी अल्हम्दुलिल्लाह। आज इंशाअल्लाह ताला सबक नंबर 7 यानी कि लेक्चर नंबर 7 में आज हम 32 आयत से पढ़ना स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि एक नया वाक़या जो शुरू हो रहा है वो किस चीज़ के बारे में है और क्या हुआ इस वाक़े में। चलें जी, दुआ मांग लीजिए। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 32 आयत। वाद्रिब और बयान कीजिए लहुम उनके लिए मसलन मिसाल रजुलैनी मिसाल रजुलैनी दो आदमियों की जालना बनाए हमने लिअहदिहिमा इन दोनों में से एक के जन्नतैनी दो बाग, यानी कि दो लोगों की मिसाल बयान हो रही है, लेकिन दोनों में से एक गरीब है और एक बहुत ज़्यादा अमीर है। ठीक है, ये जान लीजिए शुरू में ही, एक गरीब है और एक अमीर है। ठीक है, जो अमीर है उसके पास दो बाग हैं। ठीक है, आगे वो बाग किस किस चीज़ के हैं वो भी जान लेते हैं। जन्नतैनी दो बाग मिन अनाबिन अंगूरों के, वहफ़फ़नाहुमा और घेर लिया हमने उन दोनों को, यानी कि उन दोनों बागों को घेर लिया हमने बिनख़लिन खजूर के दरख्तों से, वजअलना और बनाए हमने बैनहुमा उन दरमियान उन दोनों के ज़रअन खेत। अच्छा जी, बयान कीजिए लहुम उनके लिए, किन के लिए? आहले मक्का के लिए। ठीक है, अरबों के यहाँ अंगूरों का बाग सबसे बेहतर होता है। ठीक है, सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है अंगूरों का बाग, इसलिए अंगूरों के बाग के साथ उनको मिसाल दी जा रही है दो आदमियों की। ठीक है, दो आदमी थे, उनमें से एक के पास बाग था के थे और उन बागों को खजूरों ने घेर लिया था। साइडों पे खजूरें थी होंगी और एक साइड पे खजूरें होंगी और एक साइड पे अंगूरों के दरख्त होंगे या जो भी बेलें वगैरह सारा कुछ, खजूरें भी थी और अंगूर भी थे। और बनाए हमने उन दोनों में, यानी कि उन दोनों खजूर और अंगूरों के दरख्तों में ज़रअन खेत, यानी कि हरियाली। किलता दोनों अलजन्नतैनी बागों ने आतत दिया उकुलहा फल अपना, वलम और ना तज़लिम कमी की मिनहु उसमें शैअन कुछ भी, वफज्जरना और जारी कर दी हमने खिलालहुमा उन दोनों के बीच नहरन एक नहर। आप अगर इमेजिन करें, एक साइड पे खजूर के दरख्त हों, एक साइड पे अंगूर के दरख्त हों, दरमियान में हरियाली भी हो और एक साइड पे पानी भी गुजरा हो, यानी कि नहर भी गुजर रही हो, तो वो कैसा, एक इमेजिन करें कैसा लग रहा होगा। और आतत दिया उकुलहा फल अपना, यानी कि उन दोनों ने फल अपना, वलम और ना तज़लिम कमी की मिनहु उसमें शयन कुछ भी, यानी कि दोनों बागों ने अपना पूरा फल दिया, पूरा फल लाते, कमी ना होती। पानी भी दरमियान से गुजर रहा था, वाफर मिकदार में बागों के अंदर से गुजर रहा था। जब मर्जी फ़ायदा उठाएं, यानी कि उस पानी से जब मर्जी फ़ायदा उठाएं और जब मर्जी छोड़ दें। आयत नंबर 34 देखें। वकाना और हुआ लहू उसके लिए, किसके लिए? समारुन फल, किसके लिए? उस आदमी के लिए, यानी कि उस बाग वाले के लिए। फल फ़क़ालत उसने कहा लिसाहिबिही अपने साथी से। ऊपर बयान हुआ है, दो आदमियों की मिसाल बयान हुई है, तो फ़क़ाला भी कहा किसने? उस आदमी ने जिसके बाग थे, उसने लिसाहिबिही अपने साथी से कहा, वहुआ जबकि वो युहाविरुहु वो इससे बातचीत कर रहा था, आना मैं अक्सरू ज़्यादा हूँ मिन का तुझसे, मालन माल में, व अअज़्ज़ु और ज़्यादा इज़्ज़त वाला हूँ, नफ़रन जत्थे में। इस आयत से कुछ आपको मालूम हुआ, कुछ खुद आपको तर्जमा समझ आया या नहीं? आया होगा कुछ ना कुछ तो समझ, क्योंकि वो दोनों जब आपस में बात कर रहे थे और जिसके पास ज़्यादा माल है वो क्या कह रहा है गरीब को, यानी कि हकीर समझ रहा है उसे, कह रहा है कि मैं तुझसे ज़्यादा बेहतर हूँ माल में और ज़्यादा इज्जत वाला हूँ और जत्थे में। अच्छा जी, इस आयत में सामारुन लफ्ज़ आया, वो
समरतुन की जमा है। सामारुन समरतुन की जमा है। किसी चीज़ का फल, नतीजा या खुलासा या पैदावार इसमें से निकले। ठीक है, समर इसे कहते हैं किसी चीज़ का फल, नतीजा या खुलासा या पैदावार। ये समरुन की वजाहत है। समरा की जमा सीमार है। सामारुन की जमा क्या है? सामारुन किसकी जमा है? समरातुन की। समरातुन की जमा क्या है? सामारुन। यानी कि ये जो लफ्ज़ इधर आया है सामारुन, ये किसकी जमा है? समरातुन की। और समर, समर की जमा क्या है? यानी कि समारुन जो इधर लफ्ज़ है इसकी जमा क्या है? ये खुद भी जमा है, लेकिन इसकी आगे जमा क्या है? सिमार। सिमार। और सिमार की आगे जमा क्या है? सुमुर। सुमुर। यानी कि ये सारी जमा है। जमा की जमा की जमा की जमा। अरबी में ये हो रहा है जमा की जमा की जमा की जमा। जैसे ये खुद भी जमा है, इसके आगे भी जमा है, फिर उससे आगे की जमा है। समारुन जमा है, फिर समारुन की जमा क्या है? सिमार है, और सिमार की जमा क्या है? सुमुर। अब आप कौन सा याद करेंगे? अरबी जमा की जमा होता है ना, इसलिए कौन सा आप याद करेंगे? सारे ही याद करने पड़ेंगे। अच्छा जी, खेती की पैदावार बहुत ज़्यादा थी। अब वो शख्स मालदार कैसे हुआ? क्यों उसके पास ज़्यादा माल था? क्योंकि खेती की पैदावार बहुत ज़्यादा थी। एक तो वजह ये है। दूसरी वजह ये भी हो सकती है कि पैदावार को बेचकर माल और दौलत बहुत ज़्यादा कमाया हुआ होगा उसने, इसलिए। साथी कोई भी हो सकता है। ये जो साथी की बात है, साहिब ही, साथी कोई भी हो सकता है। कोई बचपन का साथी या कोई दोस्त या कोई भी। उसे कह रहा है अना अक्सर हूँ, मैं ज़्यादा मालदार हूँ। यानी कि फोकियत जिताना चाह रहा था। माल की वजह से अपने आप को बड़ा समझ रहा था, अना इख्तियार कर रहा था, गुरूर कर रहा था, और दूसरों को हकीर समझ रहा था कि मैं तुझसे ज़्यादा बेहतर हूँ। नफरन जत्थे में। अब नफरन का क्या मतलब? ख़ानदान बड़ा होना। यानी कि एक ख़ानदान बड़ा है मेरा, या मेरा मेल मिलाप ज़्यादा है। ठीक है, मेल मिलाप के मायनों में ज़्यादा आ रहा है, यानी कि ख़ानदान बड़ा है, कुंबा या कबीला बड़ा है। माल जब भी जिस इंसान के पास भी होता है ना, या पैसा होता है, उसकी इज्जत बहुत बन जाती है, उसके दोस्त बहुत ज़्यादा होते हैं, उसकी फैमिलियाँ बढ़ जाती हैं, उसके साथ हर कोई ताल्लुक़ बनाना चाहता है क्योंकि उसके पास माल होता है। जिसके पास माल ज़्यादा होता है वो आखिरत से बेफिक्र हो जाता है। जैसे कि ये कह रहा था, और ये गुरूर करते करते वो अपने बाग में दाखिल हुआ कि मैं ज़्यादा बेहतर हूँ तुझसे माल में। ये गुरूर करते करते वो, अगली आयत में बताया जा रहा है, वह दखला, और दाखिल हुआ जन्नतहू, अपने बाग में, वह हुआ इस हाल में कि वो ज़ालिमुन, जुल्म करने वाला था, लिनफ्सिही, अपनी जान पर, कौला, कहने लगा, माँ नहीं, अज़ुन्नु, मैं गुमान करता, कि मैं यकीन रखता, अन के तबीदा, बर्बाद होगा, हादिही, ये बाग, अबदन, कभी भी। यानी कि वो एक तो गुरूर कर रहा है, गुरूर करते करते अपने बाग में दाखिल हो रहा है, और साथ साथ ये बातें करता जा रहा है कि मैं कभी यकीन नहीं करता, मैं कभी गुमान नहीं करता कि ये बाग मेरा कभी भी ख़त्म होगा, कभी बर्बाद होगा, यानी कि इसको कभी कुछ हो ही नहीं सकता। यहाँ तबीदा जो है, तबीदा, ये बैदन के मैंने में आ रहा है, बैदन, बैदन से निकला है। ठीक है, और बैदा कहते हैं जंगल या सहरा को। जब कोई चीज़ बिखर जाती है, ख़त्म होने लगती है, तबाह बर्बाद हो जाती है, तो उससे ये तबीदा निकला है। ठीक है, बैदा। अगली आयत में क्या है? वमा, और नहीं, अदुन्नु, मैं गुमान करता, साता, क़यामत, क़ाइमतन, कायम होने वाली है, वलाइन, और अलबत्ता अगर, रुदित्तु, मैं लौटाया गया, इला रब्बी, तरफ अपने रब के, लाजिदन्ना, अलबत्ता मैं ज़रूर पाऊँगा, खैरन, बेहतर, मिनहा, इससे, मुनक़लबन, लौटने की जगह या इंजाम। अब इस आयत का क्या मफ़हूम है? क्या बयान किया जा रहा है इस आयत में? वो कह रहे हैं अव्वल तो क़यामत आने वाली ही नहीं है, आएगी नहीं। अगर आ गई तो मुझे बेहतर जगह मिल जाएगी, क्योंकि अगर मुझे दुनिया में इतना माल मिला है, इतनी दौलत मिली है, इतनी अच्छी बेहतर जगह मिली है, तो आखिरत में तो इससे भी बेहतर जगह मिल जाएगी। लेकिन अल्लाह ताला कहते हैं, ये जो खुद दुनिया में अपने आप को बेहतर समझ रहा है, अपने आप को माल ही बस मालदार समझ रहा है, उसे अल्लाह भूल गया है, उसे आखिरत भूल गया है, ये हमारे करीब नहीं है, इसका क़यामत वाले दिन ज़ोर नहीं चलेगा। इस माल की वजह से, इस दौलत की वजह से क़यामत वाले दिन ये अपना ज़ोर आज़माई नहीं कर सकता।
اگلی آیت دیکھیں، قال کہا لہو اسے، صاحبہ اس کے ساتھی نے. اب وہ جو غریب تھا نا، جو حقیر تھا، جسے وہ حقیر سمجھ رہا تھا، جو غریب تھا اس کا ساتھی، وہ آگے سے اسے سمجھا رہا ہے. قال کہا لہو اسے، صاحبہ اس کے ساتھی نے، وہوا جب کہ وہ، یحاورہ وہ اس سے بات چیت کر رہا تھا، اکفرتا کیا انکار کرتا ہے تم، بالذی اس کا جس نے خلقک پیدا کیا تجھے، من تراب مٹی سے، ثم پھر من نطفۃ نطفے سے، ثم پھر سواک درست بنایا تجھے، رجلاً ایک مرد. کون سا ساتھی کہہ رہا ہے؟ وہ جس کے پاس باغ نہیں تھا، نہ مال تھا. وہ جواب دینے لگا، کیا تم کفر کرتے ہو اس ہستی کا، اس ذات کا جس نے تجھے مٹی سے پیدا کیا، یعنی کہ حضرت آدم کی طرف اشارہ ہے کہ حضرت آدم کو مٹی سے بنایا تھا، پھر اسی کے ہم نسل ہیں آگے سے، ان کی طرف اشارہ ہے. اور جس نے تجھے بہترین شکل و صورت سے بنایا، اس کا کیا انکار کر رہے ہو. اگلی دیکھیں آیت 38، لیکن ہوا وہ، اللہ ربی میرا رب ہے، ولا نہیں اشرکو میں شریک ٹھہراتا، بربی ساتھ اپنے رب کے، احدن کسی ایک کو. یہ کس نے کہا ہے؟ وہ جس کے پاس مال نہیں تھا، وہ کہتا ہے میں کہتا ہوں میرا رب اللہ ہے، میں کسی کو اس کے ساتھ شریک نہیں ٹھہراتا. آیت نمبر 39، ولولا اور کیوں نہ، اذ جب دخلتا داخل ہوا تو، جنتک اپنے باغ میں، قلتا کہا تو نے، ما شاء اللہ جو چاہا اللہ نے، لا قوت نہیں کوئی قوت، الا مگر باللہ اللہ کی توفیق سے. ان اگر تارانی تو دیکھتا ہے مجھے، آنا کہ میں، اقل کم تر ہوں، من کا تجھ سے، مالن مال میں، و ولدن اور اولاد میں. پھر وہی شخص سمجھا رہا ہے کہ جب تم باغ میں داخل ہوئے تو ماشاء اللہ کیوں نہیں کہا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی نعمت ملے، دل خوش ہو اس نعمت کو دیکھ کر، تو ماشاء اللہ لا حول ولا قوت کہنا ضروری ہے. جو نعمت کو دیکھ کر پڑھ لے وہ شکر گزار ہوتا ہے اور اس کی نعمت محفوظ ہو جاتی ہے. لیکن اس نے نہیں پڑھا تھا، وہ اپنی باتوں میں، اپنی گمانیوں میں، اپنی غرور میں باغ میں داخل ہوا اور باتیں کرتا گیا. تو پھر اس کے بعد پہ یہ جواب اسے آگے دیا گیا. آگے کیا ہوا ہے وہ بھی دیکھیے، پڑھیے آیت نمبر 40 میں، فعسا تو امید ہے، ربی میرا رب، یؤتینی کہ وہ دے گا مجھے، یؤتینی وہ دے گا مجھے، خیرن بہتر، من جنتی کا تیرے باغ سے، وہ یرسلا اور وہ بھیجے، علیہا اس پر یعنی کہ اس باغ پر، حسبانن کوئی عذاب، من السماء آسمان سے، فتصبحا تو وہ ہو جائے، سعیدن میدان، زالقن چٹیل یا صاف، ویرسلا اور وہ بھیجے، علیہا اس پر، کس پر؟ اس باغ پر، حسبانن کوئی عذاب کیوں آئے؟ اس کی ناشکری کی وجہ سے، یعنی کہ اس کی ناشکری کی اسے سزا ملے، سزا کے طور پر اس پر باغ پر عذاب آ جائے، یا آسمان کی کوئی آفت آ گرے تو وہ ہو جائے، کیا ہو جائے؟ وہ باغ پتھر بن جائے، یعنی کہ چٹیل میدان بن جائے، صاف میدان بن جائے. اب زالقن جو ایسی زمین جس پر پاؤں رکھیں تو وہ پھسل جائے، زالقن کہتے ہیں ایسی زمین کو جس پر پاؤں رکھیں اور وہ پھسل جائے، یعنی کہ چکنا پتھر. چکنا پتھر دکھنے میں تو بہت خوبصورت لگتا ہے، لیکن اس پر کوئی بھی چیز اگتی نہیں ہے، اس پر کوئی بھی چیز ٹھہرتی نہیں ہے. آگے دیکھیے 41، او یا یصبح ہو جائے، ماؤہا پانی اس کا، غورن گہرا، فلن تو ہرگز نہیں، تستطیع تم استطاعت رکھو گے، لہو اسے، طلباً تلاش کرنے کی. غورن گہرا مطلب زمین کے اندر چلا جائے، ٹھیک ہے. غورن کا مطلب گہرا، مطلب کہ پانی زمین کے اندر چلا جائے، ٹھیک ہے. پھر نہیں تم استطاعت رکھو گے اسے تلاش کرنے کی، مطلب اپنی زمین کو، اپنے باغ کو کبھی بھی واپس نہیں لا سکو گے، نہیں تم تلاش کر سکو گے اپنے باغ کو ویسا جیسا تم گمان کرتے ہو. 42 آیت، وَأُحِیطَ اور گھیر لیا گیا، بِثَمَرِہِ پھل اس کا، فَأَصْبَحَ تو اس نے صبح کی، یقلبو وہ ملتا تھا، یعنی کہ وہ ملتا رہا یا ملتا تھا، کفیہ اپنی دونوں ہتھیلیاں، علی اس پر،
ما جو انفقا اس نے خرچ کیا تھا فیہا اس میں یعنی کہ وہی باغ میں، وہیا اور وہ باغ خاویتن گرا پڑا تھا علی عروشہا اپنی چھتوں پر، ویقولو اور وہ کہہ رہا تھا یا لیتنی اے کاش کہ میں لم نہ اشرک میں شریک کرتا بربی ساتھ اپنے رب کے احدن کسی ایک کو۔ اس آیت میں کیا بتایا جائے کہ اس باغ پر عذاب آ گیا، آسمانی آفت آ گئی۔ یکلبو وہ ملتا تھا یعنی ہتھیلیاں آگے پیچھے رگڑنے لگا۔ حسرت اور افسوس کی ایک نشانی ہے کہ جب بھی حسرت اور افسوس ہوگا تو انسان اپنی ہتھیلیاں رگڑنے لگتا ہے، آگے پیچھے ملنے لگتا ہے۔ حسرت اور افسوس سے ملتا رہا۔ خاویۃ علی عروشہا یعنی کہ گری پڑی تھی اپنی چھتوں پر سے کیا مراد ہے؟ جب آفت آئی چھت گری تو وہ بھی گر گئی۔ اور اس کے علاوہ بیلوں کو اوپر چڑھانے کے لیے جو چھتریاں سی بنائی جاتی ہے اس کی بھی طرف اشارہ ہے کہ جو چھتریاں بنائی جاتی ہے وہ بھی گر گئی اور وہ سارا کچھ ایک دوسرے کے اوپر الٹ پلٹ ہو گیا۔ 43 آیت دیکھیں۔ ولم اور نہ تکن تھے لہو اس کے لیے فئاتن جماعت کے لوگ ینصرونہ جو مدد کرتے اس کی من دونی سوائے اللہ کے، وما اور نہ کانا تھا وہ منتصرن بدلہ لینے والا، یعنی کہ جو شروع میں جہاں سے شروع ہوا تھا ترجمہ وہاں ایک بات ہوئی تھی کہ میں جتھے میں زیادہ ہوں، یعنی کہ میرا خاندان بڑا ہے، میں مضبوط ہوں، میں قوت والا ہوں۔ اب یہاں کیا آ رہا ہے کہ کوئی اس کی مدد کے لیے نہیں آیا، ٹھیک، کوئی جماعت کا کوئی بھی ممبر اس کی مدد کے نہ کر سکا۔ منتصرن یعنی انتقام نہیں لے سکتا تھا، منتصرن کا مطلب ہے اور نہ تھا وہ بدلہ لینے والا، انتقام نہیں لے سکتا تھا، کیونکہ اگر دنیا کا کوئی انسان ایسا کرتا پھر تو وہ انتقام لے لیتا، لیکن یہ آسمانی آفت تھی، وہ انتقام کس سے لیتا، کس سے بدلہ لیتا؟ جماعت اور جتھا ہونے کے باوجود بھی وہ کچھ نہیں کر سکا۔ 44 آیت دیکھیے۔ ہنالکا وہاں الولایت سارا اختیار، ولایت اختیار للہ اللہ ہی کے لیے ہے، الحق جو سچا ہے، ہوا وہ خیرن بہتر ہے، ثواباً بدلہ دینے میں، وہ خیرن اور بہتر ہے، عقباً انجام کے اعتبار سے، یعنی اللہ تعالیٰ سچا ہے، وہ بہتر ہے بدلہ دینے میں ہر لحاظ سے، اچھا بدلہ بھی اور بہتر بدلہ بھی۔ اگر یہ دیکھیے وَاضْرِبْ اور بیان کیجیے لہم ان کے لیے مثال الحیات الدنیا دنیا کی زندگی کی، کما جیسے پانی انزلناہ اتارا ہم نے اسے من السماء آسمان سے، فاختلط تو مل جل گئی بھی ساتھ اس کے نباتات الارض زمین کی، فاصبح تو وہ ہو گئی حشیماً چورا چورا، تذروہ بکھیرتی ہیں اسے یا بکھرتی ہیں، الریاح ہوائیں، یعنی کہ وہ زمین جو ہو گئی چورا چورا تو بکھیرتی ہیں اسے کون؟ ہوائیں، وکانا اور ہے اللہ علی اوپر کلی ہر شئین چیز کے مقتدرہ قدرت رکھنے والا۔ واضرب یعنی ایسی چیز بیان کر کے دوسری چیز یاد آ جائے، ایسی چیز بیان، واضرب کا کیا مطلب ہے؟ ایسی چیز بیان کرنا کہ اس کی نسبت دوسری کوئی چیز یاد آ جائے، ایک حالت کو دوسری حالت پر مارنا، یا ایک ایسی مثال یا چیز بیان کرنا جو دوسری چیز کو واضح کر دے، واضرب کا یہ مطلب ہے، ٹھیک ہے۔ فاختلط دو یا دو سے زیادہ چیزوں کے اجزاء کو ملا دینا، فاختلط دو یا دو سے زیادہ چیزوں کے اجزاء کو ملا دینا، کیا مل گیا؟ نباتات الارض، ٹھیک ہے، یہ آیا نا نبات الارض، ٹھیک ہے، اور نبات زمین سے ہوتی ہیں، نبات یعنی کہ جو چیز اگتی ہے وہ زمین سے ہوتی ہے، جیسے یہ ہریالی ہمیشہ نہیں رہتی، بہار ختم ہو ہی جاتی ہے، ایسے ہی یہ دنیا ختم ہو ہی جانی ہے۔ فاصبح تو وہ ہو گئی حشیماً چورا چورا، حشیماً جو ہے یہ حشیم سے نکلا ہے، حشیم ہڈی یا سوکھی روٹی کے لیے استعمال ہوتا ہے، ہڈی یا سوکھی روٹی کے لیے حشیم استعمال ہوتا ہے، توڑنے کے الفاظ میں آتا ہے، ٹھیک ہے، ایک سہج چیز کو ہڈی یا سوکھی روٹی کو توڑنے کے الفاظ میں جیسے وہ چورا چورا ہو جانا، یعنی سوکھی ہوئی چیز جلدی ٹوٹ جاتی ہے اور ہری جلدی نہیں ٹوٹتی، ٹھیک ہے، حشیم اس لیے آیا چورا چورا یعنی کہ جو چیز توڑی وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی۔ اسی طرح ہاشم نکلا ہے، ہاشم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پردادا کا نام ہے۔
اور ان کا نام اور یہ لقب کیوں پڑا تھا وہ بھی اس میں آ جاتا ہے کہ وہ سخی انسان تھے، حاجیوں کی خدمت یا مہمانی کرتے تھے، روٹی توڑ کر شوربے میں ڈال کر خاص سرید بناتے تھے، اس لیے ان کو ہاشم کہلایا جاتا ہے، یعنی کہ ہاشم روٹی توڑنے والا ہے۔ اور سرید سنت ہے کھانا، ٹھیک ہے، کہ کوئی شوربے میں چیز ملا کے کھانا سنت ہے، اور یہ سرید عربوں کی خاص ڈش ہے۔ آگے آیت نمبر 45 دیکھیے۔ 45 کا بھی ہم نے جو ترجمہ پڑھا ہے، یہ ایک دنیا کی حقیقت بیان ہوئی ہے، ٹھیک ہے، کہ ایک دنیا نے ختم ہو جانا ہے، اور کیسے ختم ہونا ہے کہ یہ ہر چیز ختم ہو جائے گی، ہوائیں جو ہے نا وہ ہر چیز کو بکھیر کے ادھر ادھر کر دیں گی، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیے آیت نمبر 46۔ المال مال والبنون اور بیٹے زینت زینت ہیں، الحیات الدنیا دنیا کی زندگی کی، والباقیات الصالحات والباقیات اور باقی رہنے والی ہیں، صالحات نیکیاں، خیر بہتر ہیں، عند اپنے رب کے نزدیک، ثواباً ثواب کے اعتبار سے، وخیر اور بہتر ہیں، عملاً امید کے اعتبار سے۔ یعنی کہ مال اور بیٹے دنیا کی زینت تو ہیں، لیکن یہ ایک آزمائش بھی ہیں، یہ دنیا تک ہی رہیں گے، اس کے بعد نہیں رہیں گے، اس کے بعد صرف اپنے لیے وہ نیکیاں ہوں گی جو ہم نے کمائی ہوں گی اپنے لیے، اور اللہ تعالیٰ بہتر ثواب دینے والا ہے ہر اعتبار سے۔ وَيَوْمَ اور جس دن نسیرو ہم چلائیں گے، الجبال پہاڑوں کو، وچرا اور آپ دیکھیں گے، الارض زمین کو، بارزتاً کھلی ہوئی یعنی کہ عیاں، وحشرناہم اور اکٹھا کر لیں گے ہم انہیں، فلم پھر نہیں، نغادر ہم چھوڑیں گے، منہم ان میں سے، احدن کسی ایک کو۔ پہاڑوں کے پاؤں نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، تو وہ کیسے چلیں گے؟ قیامت والے دن ہر چیز ظاہر ہو جائے گی، ہر چیز عیاں ہو جائے گی، کیسے؟ یعنی کہ زمین بالکل صاف ہو جائے گی، پہاڑ چلیں گے تو زمین بالکل صاف ہو جائے گی، نغادر یعنی ایک کو بھی نہیں چھوڑیں گے، کسی کو بھاگنے نہیں دیں گے، اس طرح ہر چیز ختم ہوگی۔ وَعُرِضُوا اور وہ پیش کیے جائیں گے، عَلَىٰ رَبِّكَ اپنے آپ کے رب پر، صفاً صف در صف، یعنی کہ لائن کے حساب سے لائن بنائی ہوئی ہوں گی، اس حساب سے صف در صف آگے جائیں گے۔ لقد البتہ تحقیق، جئتمونا آگے تم ہمارے پاس، کما جیسا کہ خلقناکم پیدا کیا ہم نے تمہیں، اولا پہلی مرتن بار، بلکہ زعمتم گمان کیا تم نے، اللہ کے ہرگز نہیں، نجعل ہم بنائیں گے، لکم تمہارے لیے، موعدن کوئی وعدے کا وقت یا کوئی جائے پناہ۔ اب پیدا کیا ہم نے پہلی بار، کیا مطلب اس کا؟ مطلب یہ ہے کہ اکیلے اور بے لباس ہوں گے، اکیلے اور بے لباس قیامت والے دن اکٹھے ہوں گے اور صف در صف ہوں گے۔ ایک حدیث ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ننگے بدن ننگے پاؤں بن ختنہ اکٹھے کیے جائیں گے۔ میں نے عرض کیا، اس طرح تو مرد اور عورتیں ایک دوسرے کو دیکھیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ وقت ایسا ہوگا کوئی کسی کو نہیں دیکھے گا، بس اپنی فکر ہوگی، یعنی کہ نفس نفسی ہوگی، اپنی فکر ہوگی، کوئی کسی کو نہیں دیکھ سکے گا۔ یہ صرف دنیا ہے جدھر دھیان ہوتا ہے ایک دوسرے کی طرف، آخرت میں کسی کا دھیان نہیں ہوگا۔ اگلے یہ دیکھیں 49۔ وَوُضِعَ اور رکھ دی جائے گی، الکتاب کتاب، اب کتاب کون سی ہے؟ نامہ اعمال، فترا پس آپ دیکھیں گے، المجرمین مجرموں کو، مشفقین ڈر رہے ہوں گے، مما اس سے جو فیہ اس میں ہوگا، یعنی کہ اس نامہ اعمال میں جو کچھ ہوگا اس سے مجرم ڈر رہے ہوں گے، وَيَقُولُونَ اور وہ کہیں گے، یا ویلتنا ہائے افسوس ہم پر، مالی ہذا الکتاب کیا ہے اس کتاب میں، لا یغادر نہیں چھوڑا، صغیرتن کسی چھوٹی چیز کو، ولا کبیرتن اور نہ کسی بڑی چیز کو، الا مگر احصاہا مگر اس نے شمار کر رکھا اسے، مگر شمار کر رکھا مطلب اس نے لکھ رکھا ہے اس میں، وہ وجہ اور پا لیں گے، ماں جو عملو انہوں نے عمل کیے، حاضرن حاضر، ولا اور نہ یظلم ظلم کرے گا، ربک رب آپ کا، احدن کسی ایک پر، یعنی کہ وہ نامہ اعمال رکھ دیا جائے گا اور کہا جائے گا، کہاں رکھا جائے گا؟ ہاتھوں میں، یعنی کہ ہاتھوں میں دے دیا جائے گا،
मुशफिकन वो डर रहे होंगे। ठीक है, ये मुशफिकन शफक से निकला है। ठीक है, शीन फा कॉफ शफक। शफक कहते हैं गुरूब आफ्ताब के वक़्त को। ठीक है, यानी कि कुछ रोशनी होती है और कुछ तारीकी होती है। ठीक है, इख्तलात मिल जाना, यानी कि थोड़ी-सी रोशनी और थोड़ी-सी तारीकी, यानी कि थोड़ा अंधेरा और थोड़ी रोशनी ये आपस में मिल जाते हैं। मगरिब के वक़्त जब ख़ास तौर पे सूरज डूब रहा होता है, थोड़ी रोशनी होती है और थोड़ा अंधेरा होता है। इसी तरह शफ़क़त कहते हैं ऐसी मोहब्बत जिसमें ख़ौफ़ भी हो, जैसे माँ बच्चे पर शफ़ीक होती है, शफ़क़त करती है, मोहब्बत करती है, लेकिन अंदर ही अंदर डर होता है। जैसे बच्चे को थोड़ी-सी तकलीफ़ होने पर डर सा लगने लग जाता है कि ज़्यादा बीमार ना हो जाए, ऐसा ना हो जाए, वैसा ना हो जाए। इसी तरह मुजरिम भी डर रहे होंगे कि इसलिए कि इस किताब में, इस पर्चे में क्या लिखा जा रहा है, ठीक है? कौन-सा नंबर हमारा लग रहा है इसमें? जब वो देखेंगे तो कहेंगे हाय अफ़सोस कि इसने कुछ भी नहीं छोड़ा, इसने हर छोटी बात लिखी है, हर बड़ी बात लिखी है, हर चीज़ शुमार की हुई है, हर चीज़ गिन के लिखी रखी हुई है। इसने कुछ भी नहीं छोड़ा, हाय अफ़सोस। वला और नहीं ना यादलिमु ज़ुल्म करेगा रब्बुका आपका रब अहदन किसी एक पर, यानी कि किसी एक पर भी ज़ुल्म नहीं किया जाएगा। वो अपने अमाल का खुद ही जायज़ा लेंगे और देखेंगे और उसी हिसाब से उनको जज़ा व सज़ा होगी। आयत नंबर 49 तक काफ़ी है। अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे 49 आयात कंप्लीट हुई। पहली 10 आयात हिफ्ज़ भी हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। आप सबसे गुजारिश है कि अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब कर दीजिए और इसका लिंक आगे सबसे शेयर कीजिए ताकि आप सबके लिए भी सदका जारिया हो और कोई आपके शेयर करने से ही इस कुरान की तरफ आ जाए। अगर कोई भी कुछ सीखना चाहता है, कुरान का तर्जुमा, तफसीर या अरबी या हिफ्ज़ वगैरह करना चाहता है तो पर्सनल रब्ता भी कर सकते हैं और यहाँ कमेंट्स बॉक्स में रब्ता कीजिए, इंशाअल्लाह ताला आपको जवाब दे दिया जाएगा। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।